اب کہاں تک تیری خوشبو سے کنارہ کیے جائیں، جو بھی آوے ہے نزدیک ہی بیٹھے ہے تیرے، ہم کہاں تک تیرے پہلو سے سرکتے جائیں، ان کی محفل میں میرا نام پکارا جائے، حشر اب رٹھے تو ہوا تیز چلا دی جائے، ہے تو پھر کون ہے اس اوٹ سے، دیکھوں تو صحیح درمیان سے یہ میری ذات ہٹا دی جائے۔